کیا کوئی شخص اپنی والدہ، بہن یا اہلیہ کی طرف سے قربانی کر سکتا ہے جبکہ وہ تینوں بھی صاحب نصاب ہیں؟ کسی دوسرے صاحب نصاب کی طرف سے آدمی قربانی کر سکتا ہے، لیکن اس میں شرط یہ ہے کہ اس سے اجازت حاصل ہو، اس کی طرف سے اجازت ہو. اب اجازت یا تو زبانی ہونی چاہیے یا عرفی ہونی چاہیے. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی کئی سالوں سے اپنی بہن کی طرف سے، اپنی والدہ کی طرف سے کر رہا ہوتا ہے، تو اب وہ ان سے بات کیے بغیر بھی قربانی کر دے تو وہ اجازت ہی سمجھی جائے گی. اگر ایسا نہیں ہے جی تو پھر ان کی طرف سے اجازت ہونی چاہیے. اجازت ہوگی تو پھر ٹھیک ہے.